بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. يا صمد، يا غني بے پروا، اے بے نیازی والے، اس میں جلالی اور جمالی دونوں قسم کی یہ صفات رکھتا ہے. یہ نام، یہ مبارک نام جو ہے، یہ دونوں طرح کی صفات رکھتا ہے. اس میں جلالی بھی ہے اور جمالی بھی ہے. صمد کا مطلب ہے کہ اللہ تعالی ہی سب کچھ ہے، ہر چیز اسی کی ہی عطا کرتا ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، سبھی جو ہیں وہ اسی کے محتاج ہیں، اس جیسا کوئی نہیں، نہ ہی صفات کے لحاظ سے اس کا کوئی ہمسر ہے، نہ ہی کسی اور لحاظ سے اس کا کوئی جو ہے ہمسر ہے. وہ ہر سے بالا ہے، ہر چیز سے افضل ہے، ساری دنیا جو ہے اس کی محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، وہ بے مثل ہے، اس جیسا کوئی نہیں، اس سے بڑھ کر کسی کو شرف بالا حاصل نہیں. بہت ہی وسیع قسم کے اس کے جو ہیں مطلب ہیں، اس کے میننگ جو ہیں وہ بہت ہی وسعت والے. صمد وہ ہے جس سے بالا تر کوئی نہ ہو، اس سے مراد وہ سردار ہے جس کی سیادت کامل ہو، جس کی طرف لوگ مصیبت کے وقت رجوع کریں، جو سب سے بے نیاز ہیں مگر سب اسی کے محتاج ہیں، وہ اپنی صفات اور اعمال میں کامل ہے. اللہ تعالی کی وہ صفت اور شان ہے جس کی بنا پر اللہ تعالی اپنے خاص بندوں پر لطف و کرم کی بارش کرتا ہے. اس کی زبان میں جو اس کا ذکر کرتا ہے، ان کی زبان میں صداقت پیدا کرتا ہے، اور ان کی ذات کو دوسروں کے لیے اظہار محبت کا مرکز بنا دیتا ہے. اس کے اعداد قمری جو ہیں وہ 134 ہیں. جو اس کا ذکر کرتا ہے وہ کبھی بھوکا نہیں رہتا، بھوک پیاس کی شدت سے محفوظ رہتا ہے. اکثر عاملین اور کاملین جو ہیں یا احد اور یا صمد کو کہتے ہیں کہ اسم اعظم ہے، اللہ اعلم. یا صمد کو جو 1000 مرتبہ روزانہ پڑھے گا تو اس کے رزق میں نہ صرف وسعت ہوگی بلکہ اس کے کاروبار میں بھی خیر و برکتیں عافیت شامل ہو جائیں گی. جو فسق و فجور میں مبتلا ہو تو اس کو چاہیے کہ 3 روزے رکھے اور صبح کی نماز کے بعد جو ہے 1000 مرتبہ اس اسم کو پڑھے، اور اللہ تعالی سے دعا کرے انشاءاللہ العزیز، سچے دل سے اس کو توبہ کی توفیق عطا ہوگی اور فسق و فجور سے وہ تائب ہو جائے گا. اللہ تعالی بغیر کسی ذلت اور رسوائی سے اس کو نجات عطا فرمائیں گے گناہوں سے. اگر کوئی شخص اس اسم کو اللہ تعالیٰ کے مبارک نام سے ملا کر 11000 مرتبہ روزانہ پڑھے گا تو صاحب کشف ہوگا اور صاحب مقام عالی ہوگا، عالم غائب کا وقتاً وقتاً مشاہدہ نصیب ہوگا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ. یعنی کہ اللہ الصمد کہہ کر اس کا جو ہے 11000 مرتبہ اس طرح پڑھے گا، اللہ الصمد، اللہ الصمد. جو شخص صبح صادق کے بعد یادی رات کو سجدہ کرے اور سجدے میں 15 مرتبہ یا صمد پڑھے، انشاءاللہ العزیز زبان کا سچا ہو جائے گا، حالات جو ہیں نہایت ہی درست ہو جائیں گے.
اگر ہمیشہ جو ہے اس کو عشاء کی نماز کے بعد 100 مرتبہ اس کا ذکر کرتا رہے تو انشاءاللہ العزیز کبھی کسی ظالم کے پنجے میں گرفتار نہ ہوگا. 1003 مرتبہ روزانہ اس مبارک نام کو پڑھتا رہے گا. جو شخص اس مبارک نام کو 1003 مرتبہ پڑھتا رہے گا کبھی بھوکا ننگا نہ ہوگا. تمام مخلوقات سے فضل کریم سے انشاءاللہ العزیز بے پرواہ رہے گا. وہ تمام مخلوقات سے جو ہے بے پرواہ رہے گا اپنے رب کریم کے فضل کے ساتھ. اللہ تعالیٰ اس کی حاجتیں پوری فرمائیں گے. صاحب کشف بننے کے لیے اس اسم کا ورد نہایت اکثیر ہے, مجرب ہے, مفید ہے. اسے 11,000 مرتبہ روزانہ پڑھتا رہے, بلا ناغہ پڑھتا رہے, طویل عرصے تک پڑھتا رہے, باوضو ہو کر پاکیزہ حالت میں اس کو پڑھتا رہے, انشاءاللہ العزیز اس کے سارے گناہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے ساتھ معاف فرما دیں گے اور اس پر کشف کے راستے کھول دیں گے. باطنی اسرار کا اسے مشاہدہ ہوگا. اگر ساری عمر اس کو پڑھتا رہے گا تو اس کو کبھی کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی. اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں میں وہ شامل ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ اس کی تمام حاجات کو پورا فرما دیں گے. جو شخص اپنی ذاتی زندگی میں سچائی کو اپنا کر اس اسم کو روزانہ تہجد کے نوافل کے بعد جو ہے 1100 مرتبہ ہمیشہ پڑھنے کا معمول بنا لے, پھر سارا دن بکثرت اس کا ورد کرتا رہے, انشاءاللہ 5 یا 7 سال میں انشاءاللہ العزیز صحیف زبان ہو جائے گا. پھر جو بات بھی زبان سے نکلے گی رب کریم کے فضل کے ساتھ انشاءاللہ تعالی وہ پوری ہوگی. اگر 7,000 مرتبہ روزانہ پڑھے کوئی اس کا ورد کرے یا صمد ہوگا تو دنیا کے دھندوں سے بے نیاز اللہ تعالیٰ اس کو فرما دیں گے. اللہ تعالیٰ اس کی ہر ضرورت کو پوری فرمائیں گے. اس کی جیب کبھی خالی نہ رہے گی. جب بھی اس کو کسی مالی ضرورت کی یعنی مالی ضرورت درپیش ہوگی تو کہیں نہ کہیں سے اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت کو ضرور پورا فرما دیں گے. یا صمد کا جو ذاکر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے مخلوق سے بے نیاز فرما دیتے ہیں. اسے کوئی غم و خوف نہیں رہتا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ. جو اس کا ذکر کرے اس کا ورد کرے اسے چاہیے کہ 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے اور صبح و شام استغفار اور درود پاک کی تسبیحات کو لازمن کرے اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ استغفار توبہ کرتا رہے. اور اس کے علاوہ اس کا ذکر کرنے سے پہلے اور ذکر کرنے کے بعد 1 تسبیح استغفار کی پہلے کریں, پھر درود پاک کی کریں, اس کے بعد اس کا ذکر کریں, اس کے بعد پھر 1 تسبیح استغفار کی کریں اور 1 تسبیح درود پاک کی کریں. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ اس کے لطف و کرم کے ساتھ انشاءاللہ ہر طرح کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. اگر میاں بیوی کے اندر محبت نہیں ہے, لڑائی جھگڑا ہے, تو محبت کے لیے چینی کی پلیٹ پر لکھ کر پانی سے دھو کر پہلے طالب پیئے پھر وہ پانی مطلوب کو پلا دے, انشاءاللہ العزیز محبت پیدا ہوگی. اس عمل کو صرف جائز حاجات کے لیے استعمال کریں, یعنی کہ میاں بیوی کے رشتے کے لیے استعمال کریں. جو میاں بیوی آپس میں ہیں لڑائی جھگڑے کو ختم کرنا چاہتے ہیں, آپس میں اتفاق اور محبت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, ان کے لیے یہ عمل ہے. اگر کوئی شخص جو ہے اس کا ذکر بھی کرے اور اس کے ساتھ ساتھ 2 تسبیحات سورت اخلاص کی کی جائیں, قل هو اللہ احد کی, اور جس حاجت کے لیے پڑھے گا انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی اس کی ہر جائز حاجت کو مقصد کو پورا فرمائیں گے. ہر جو اس کی دعا ہے جائز دعا ہے اللہ تعالی اس کو قبول و منظور فرمائیں گے. اللہ خاص طور پر روزی میں وسعت کے لیے, رزق میں وسعت کے لیے, کاروبار میں برکت کے لیے سورت اخلاص کے ساتھ اس کا ذکر نہایت مجرب ہے. شام کے وقت عشاء کی نماز کے بعد اگر
1,000 مرتبہ اس کا ذکر کیا جائے، ساتھ میں دو تسبیحات جو ہے وہ اگر سورۃ اخلاص کی جائیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے تو انشاء اللہ تعالیٰ ہر جائز حاجت جو ہے وہ پوری ہوگی. چاہیں تو ان تسبیحات کو فجر کی نماز کے بعد پڑھیں، کسی بھی نماز کے بعد ان تسبیحات کو کر سکتے ہیں، ٹائم کی پابندی نہیں، لیکن یہ ہے کہ روز کریں انشاء اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ جو ہے فضل و کرم فرمائیں گے، ہر مشکل اور پریشانی کو دور فرمائیں گے. پاکیزہ رہیں، زبان کو فحش گوئی گالی گلوچ غیبت سے پاک رکھیں اور ذکر کریں، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ جو ہے انشاء اللہ العزیز آسانیوں کے دروازے کھولیں گے، خیر و عافیتوں کے برکتوں کے دروازے کھولیں گے، رزق کے دروازے کھولیں گے. اللہ تعالیٰ ہر طرح کے حادثات سے محفوظ فرمائیں گے.